أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لياقت علی خان فرزند کراچی اور کراچی میں ہی ان کی شہادت ہوئی آج کے دن اور انہوں نے ہمیں جو راستہ دکھایا یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے لیکن قائد اعظم کے قریبی ساتھی ہونے کے ناطے قائد اعظم کے افکار کو آگے لے کر چلتے ہوئے